प्रोग्राम बड़ी बात में खुशामदीद। मैं हूं सादुल हसन। नाज़रीन, मुल्क ने इंतखाबात की बाज़गश्त सुनते ही एक मरतबा फिर सियासी सफ़बंदियों और प्रेशर ग्रुप्स के मुतहर्रिक होने का सिलसिला शुरू हो चुका है। इस वक्त जहांगीर तरीन की क़यादत में कुछ इलेक्टेबल्स बतौर एक ग्रुप या सियासी जमात इंतखाबात में उतरने के हवाले से शशोपंच में मुब्तला नजर आते हैं। हाशिम डोगर और मुराद राज समेत मुख्तलिफ हमख्याल रहनुमाओं पर मुश्तमिल डेमोक्रेट्स के नाम से एक ग्रुप पहले ही ज़हूर पजीर हो चुका है। आसिफ अली जरदारी भी लाहौर से केपी और जनूबी पंजाब की सियासत के अहम किरदारों की वफादारियां हासिल करने में मसरूफ हैं, जबकि तरीन और जरदारी के साथ सियासी वाबस्तगियों के इम्कानात देखने वाले इलेक्टेबल्स चौधरी सरवर को भी मुस्लिम लीग काफ के इंतहाई मुख्तसर सियासी सफ़ों को भरने के ख्वाब दिखा रहे हैं। इस सब में मुस्लिम लीग नवाज लोटो को साथ मिलाने से बज़ाहिर तो इनकारी नजर आ रही है, मगर पीडीएम जमातों के इत्तेहाद या मुख्तलिफ इलाकों में सीट एडजस्टमेंट के इशारे भी इलेक्टेबल्स के लिए उम्मीद अफजा पैगामात दे रहे हैं। इस सारे सियासी जोड़ तोड़ में सवाल यह है कि इन्हीं पुराने 40-50 चेहरों के धड़े या किसी किंग्स पार्टी को साथ मिलाकर बनने वाली हुकूमत फैसला साजी और पॉलिसी मेकिंग में कितनी खुद मुख्तार और कितनी आज़ाद होगी। सियासी हवाओं के दोष पर चलने और उड़ने वाले परिंदों पर तकिया करके इलेक्शन करा लेना, हुकूमत बना लेना और फिर इनके सियासी मफादात के हाथों बेबसी का रोना रोते रहना कौन से जमहूरी निज़ाम की मजबूती और मुल्क की बका की जमानत होता है। इन इलेक्टेबल्स के हाथों मजबूर जमातें किस सियासी नजरिए पर अपने वोटर्स को एतमाद मिले और किस नजरिए के तहत अपनी सियासत करें। सियासी मफाद के नजरिए पर चलने वाले इन्हीं इलेक्टेबल्स की वफादारियां तब्दील होने के बाद एक ही झटके में मुद्दत से पहले हुकूमत खो देने और एक साल के अंदर ही कमजोर हो जाने वाली सियासी जमात के वोटर्स की इस सियासी निजाम पर खत्म होती उम्मीदों को जोड़ने के लिए रियासत के पास कौन सा जमहूरी मुतबादिल मौजूद है? क्या इस मुल्क में किसी भी सियासी जमात का कोई नजरिया बाकी रह गया है? और अगर ऐसा है तो नजरिए की सियासत की खातिर, जमहूरियत की बका की खातिर, मुल्क की तरक्की के लिए देर पा और ठोस फैसले करने की खातिर इन सियासी परिंदों के शिकंजे से छुटकारा कैसे हासिल किया जाए? इन तमाम उमूर पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार इम्तियाज़ गुल साहब और सीनियर तज्ज़ियाकार इरशाद आरिफ साहब। आप दोनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। इम्तियाज़ गुल साहब, आपसे गुफ्तगू का सिलसिला का आगाज़ करना चाहेंगे। इस वक्त भी हमने देख रहे हैं, हम इलेक्शंस की बातचीत चल रही है, उससे पहले हमने सियासी माहौल में वफादारियां बदलने वाले ग्रुप्स को, इनफरादी तौर पर सियासी रहनुमाओं को, इलेक्टेबल्स को एक्टिव होना शुरू होते देख रहे हैं। हम मुख्तलिफ ग्रुप्स बन रहे हैं, धड़ेबंदियां हो रही हैं। क्या दोबारा से अब हमारे पास इलेक्टेबल्स, ग्रुप्स और धड़ेबंदी की सियासत हो रही है? देखिए, सियासत तो हमेशा से होती रही है, लेकिन अफसोस इस बात का है कि पाकिस्तान इस मनहूस चक्कर में से नहीं निकल रहा है। पाकिस्तान में गुज़िश्ता कई बरसों से जमहूरियत का नाम लेने के बावजूद रवैये जमहूरी नहीं हो सके, सोच मुहज़्ज़ब नहीं हो सकी और जमहूरी तकाज़ों के ऐन मुताबिक नहीं हो सकी। और बार बार ये साबित हो रहा है कि मखसूस अशराफियाँ हैं, चाहे वो यूनिफॉर्म्ड हैं या सिविलियंस हैं, कराची से लेके पेशावर तक, कश्मीर से लेके और शुमाली इलाका जात तक, वो मखसूस लोगों को लेके वो एक लिहाज से वो रिसाइकल हो रहे हैं। एक से दूसरी, दूसरी से तीसरी, तीसरी से चौथी पार्टी में फिर पहली पार्टी में आ जाते हैं और उन्हीं की मदद से इलेक्शन जीतने की कोशिश की जाती है। माजी में ये कामयाब भी हुई है। उसके मुख्तलिफ मुहर्रिकात हैं, वही मुहर्रिकात हैं जिसके बायस 2013 में भी नवाज शरीफ साहब को 2/3 अक्सरियत मिल गई थी। 2002 में MMA को खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में हुकूमत मिल गई थी। तो बदकिस्मती से हम इस मनहूस चक्कर में से नहीं निकल रहे हैं और एक बार फिर वही कुछ देखने को मिल रहा है कि मखसूस लॉबीज हैं, वो एक दूसरे के साथ जोड़ तोड़ कर रही और अपनी खिदमात पेश कर देते हैं, जिस पे तो बतौर पाकिस्तानी मुझे बहुत अफसोस हो रहा है कि पाकिस्तान इज़ नॉट मूविंग। बिल्कुल दुरुस्त। इरशाद आरिफ साहब, क्या आप भी मुत्तफिक हैं इस बात से इम्तियाज़ गुल साहब के इस तज्ज़िये से कि ये जो सियासी जोड़ तोड़ हो रहा है, क्या इसे आप सिर्फ एक जोड़ तोड़ देख रहे हैं या इस मरतबा दोबारा जो इंतखाबात का महवर है वो यही सियासी जोड़ तोड़ है? देखिए, ये बदकिस्मती की बात है जिस तरह इम्तियाज़ गुल साहब कह रहे हैं। देखें, पाकिस्तान कोई दुनिया में अकेला मुल्क या एक जजीरा तो नहीं है ना, जहाँ हर तरह के तजर्बात की इजाज़त हो, हर तरह के नाकाम तजर्बात किए जाएँ और पाकिस्तान पर, पाकिस्तान की कौम पर, पाकिस्तान की इकानमी पर, पाकिस्तान के इस्तेहकाम पर उसके मनफी असरात मुरतब ना हो रहे हों।
پاکستان میں ترقی اور خوشحالی استحکام صرف انہی ادوار میں آیا ہے جب یہاں کوئی مضبوط حکومت تھی، خواہ وہ جمہوری حکومت تھی یا غیر جمہوری حکومت تھی۔ جب بھی یہاں تجربات اس طرح کے کیے گئے، مختلف دھڑے، مختلف پارٹیاں، مختلف گروہ ملا کے تو ایک مخلوط حکومت قائم کرنے کی کوشش کی، کمزور حکومت قائم کرنے کی کوشش کی گئی۔ اس کے نتیجے میں ہمارا ترقی کا عمل بھی متاثر ہوا، اپنا استحکام بھی ہمارا خطرے میں پڑا، اور ہمیں کئی محاذوں پر، سفارتی اور سیاسی محاذوں پر بھی نقصان اٹھانا پڑا۔ اب ایک بار پھر یہ تجربہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ حکومت تو ایک قائم ہو جائے گی، مقصد الیکشن کرانے کا یہ ہوتا ہے کہ عوام کی صحیح جو ترجیحات ہیں سامنے آئیں، سیاسی ترجیحات، معاشی ترجیحات، اور عوام کو شرکت اقتدار کا احساس ہو، وہ اپنے منتخب نمائندوں کے ذریعے حکومت کریں، انہیں پتہ ہو کہ ہمارے واقعتاً منتخب نمائندے جو ہیں اقتدار میں موجود ہیں۔ یہاں کیا ہوتا ہے، ایک حکومت تشکیل پاتی ہے مصنوعی طریقے سے، جعلی طریقے سے، اس کو عوام کی چونکہ حمایت حاصل نہیں ہوتی تو وہ ہر وقت خطرے سے دوچار ہوتی ہے۔ اس کے اندر بھی ایک گلڈ موجود ہوتا ہے، اور دنیا کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ بھئی اس کو عوامی نمائندگی کا حق ملا نہیں ہے، اس کو کسی نہ کسی چور دروازے سے حکومت میں لایا گیا ہے۔ تو نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ سیاسی عدم استحکام شروع ہو جاتا ہے، اس کے ساتھ ہی سیاسی عدم استحکام کے ساتھ ہی سیاسی معاشی عدم استحکام جڑا ہوتا ہے، اور ایک پاکستان جو ہے بجائے آگے بڑھنے کے پیچھے ہوتا چلا جاتا ہے۔ آپ دیکھیے نا کہ بنگلہ دیش جو تھا 25 سال ہمارا حصہ تھا، 25 سال کے بعد وہ ہم سے الگ ہوا۔ اس وقت ہم کہتے ہیں کہ پرسن کے علاوہ اس کے پاس ہے کچھ نہیں، کھانے پینے کو کچھ نہیں ہے۔ آج اس کے زر مبادلہ کے ذخائر کہاں ہیں، ہمارے زر مبادلہ کے ذخائر کہاں ہیں، وہاں ترقی کا عمل کیا ہے، اس کا سالانہ بجٹ کیا ہوتا ہے، ہمارا سالانہ بجٹ کیا ہوتا ہے، اور بہت سے ممالک ہیں، چھوٹے چھوٹے ملک ہیں جو ہم سے حقیقی معنوں میں ہمارے مشورے سے چلتے تھے، چھوٹے سے چھوٹا منصوبہ بھی ہمارے مشورے سے شروع کرتے تھے، آج ہم ان کے سامنے بھکاریوں کی طرح کھڑے ہوئے ہیں۔ ارشاد عارف صاحب، یہ لمحہ فکریہ ہے، وجہ صرف اور صرف سیاسی عدم استحکام ہے۔ مضبوط حکومت کے قیام میں جو رکاوٹیں ڈالی جاتی ہیں اور عوام کے حق کے رائے دہی کو، حق کے نمائندگی کو سبوٹاج کیا جاتا ہے، اس کے نتیجے میں یہ ہم سب کچھ دیکھ رہے ہیں، اس کے باوجود ہم سنبھلنے کے لیے، سبق سیکھنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ارشاد عارف صاحب بھی مضبوط حکومت کی بات کر رہے ہیں۔ ارشاد صاحب مجھے ذرا امتیاز گل صاحب کو شامل گفتگو کرنے دیجیے گا، میں دوبارہ آپ سے اس پوائنٹ پہ بات کروں گا۔ امتیاز صاحب، ارشاد صاحب بھی ایک مضبوط حکومت کی بات کریں، اب موجودہ سیٹ اپ جو آپ دیکھ رہے ہیں، جو دھڑے بندیاں، اتحاد بن رہے ہیں، گروپ سامنے آ رہے ہیں، اس سیٹ اپ میں اگر موجودہ آئندہ حکومت بن جاتی ہے، اور جو پاکستان کو درپیش چیلنج جن میں سب سے بڑا معاشی چیلنج ہے، آئی ایم ایف سے مذاکرات ہیں، معیشت کے حوالے سے جو ان پاپولر ڈیسیجنز اگلی حکومت نے بھی لینے ہیں، کیا اس سیٹ اپ میں وہ اتنی مضبوط ہوگی کہ وہ ان پاپولر ڈیسیجنز لے جو ایک خاص حد تک ظاہر عوام پر اس کے اثرات منفی ہوں گے اور پھر وہ اپوزیشن بھی برداشت کر سکے؟ دیکھیں، ساتھ جو حکومتیں اسی وقت مضبوط ہو سکتی ہیں جب وہ بالواسطہ طور پہ یا براہ راست ان کے بزنس، کاروباری دنیا کے ساتھ کوئی تعلقات نہ ہوں۔ ایک ایسی صورتحال میں جب کہ بڑے بڑے کاروباری حضرات، پراپرٹی، ریئل اسٹیٹ کے ٹائکونز، وہ قانون سازی کو، فیصلہ سازی پہ اثر انداز ہو رہے ہیں، بڑے بڑے صنعت کار وہ حکومت کے دیے ہوئے عہدوں پہ فائز ہیں، اور یہ وہ لوگ ہیں، چاہے وہ بڑے زمیندار ہیں، بڑے صنعت کار ہیں، بڑے امپورٹ ایکسپورٹ کرنے والے ہیں، یا ریئل اسٹیٹ ڈیولپر ہیں۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ ریئل اسٹیٹ کا کاروبار وہ پرائیویٹ، نجی اور سرکاری شعبے دونوں میں چل رہا ہے، دونوں طریقے سے، اور سب سے زیادہ ٹیکس ایویژن وہاں پہ ہوتی ہے کہ ایک ایسا شعبہ جس کی مالیت کوئی 35 ارب ڈالر کے برابر ہے، اس میں سے ٹوٹل کوئی 16 ارب روپے ٹوٹل اس کا ٹیکس آتا ہے۔ تو اندازہ لگائیے، یہ وہ لوگ ہیں جو کہ اس وقت حکومت سازی اور فیصلہ سازی کو کنٹرول کرتے ہیں، ہر طریقے سے اپنے ٹیکس بچانے کی، ٹیکس چوری کی کوشش کرتے ہیں، خود کو زیادہ سے زیادہ مراعات دیتے ہیں، اور بقول مفتاح اسماعیل صاحب کے یہ بمشکل 1% آبادی ہے پاکستان کی، جو کہ پاکستان کے
वसाइल को पे एक ऑक्टोपस की तरह बैठी हुई है, कंट्रोल किया हुआ है और जोंक की तरह इसका खून चूस रहे हैं। तो जब ये लोग इख्तियार में, इक़्तिदार में आते हैं तो वो भला क्यों कर उन मसाइल को हल करने की कोशिश कर सकते हैं जो कि इन्हीं की अपनी जो एक एक्सटॉर्शनिस्ट पॉलिसी है, जो एक रवैया है रियासती वसाइल पे पलने का, उनकी वजह से अगर ये मसाइल पैदा हुए तो ये उनको क्यों कर हल करेंगे और क्यों कर वो मुखलिसाना अंदाज में हल कर पाएंगे, जबकि उनकी सरिश्त में हर वक्त ये होगा कि माल बनाना है, किस तरह हमने टैक्स छुपाना है और चुराना है। इरशाद आरिफ साहब, मसाइल का हल नो डाउट फ्रेश मैंडेट है, फ्रेश इंतखाबात हैं जो साफ शफाफ भी हों, और ज़ाहिर है इस बात में भी कोई दूसरी राय नहीं है कि आइन की मुकर्रर करदा मुद्दत के मुताबिक उस वक्त में इंतखाबात होने चाहिए, इसमें भी कोई शक नहीं है। लेकिन ऐसे इलेक्शंस जिनके नतीजे में वो हुकूमत वजूद में आए जो उन तमाम तर अनासर के हाथों मफलूज है, जिसका जिक्र अभी इम्तियाज़ गुल साहब भी कर रहे थे, ऐसे इलेक्शंस का आइनी मुद्दत में इनेकाद कितना कोई फ़ायदेमंद होगा निज़ाम के लिए भी और मुल्क के लिए भी? मैं तो बुनियादी तौर पर यही अर्ज़ कर रहा हूँ ना कि अगर आप इलेक्शन बराए इलेक्शन कराते हैं, इलेक्शन का कोई मकसद नहीं है बल्कि एक ख़ास तबके को मुसल्लत रखना है या मुसल्लत करना है और अवाम की जो हकीकी राय है उसको बातिल करार देना है या उसको छुपाना है, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। एक हकीकी मानों में मुंतखब और मजबूत हुकूमत ही इन माफियाज का मुकाबला कर सकती है, इनके दबाव का मुकाबला कर सकती है। एक मुंतखब और मजबूत हुकूमत ही सफारती सतह पर को कामयाबी हासिल कर सकती है। एक मुंतखब और मजबूत हुकूमत ही सियासी इस्तेहकाम के साथ मुआशी बहरानों का ख़ात्मा कर सकती है। जब ऐसी सूरत नहीं होगी तो फिर वही कुछ होगा जो हम 1 साल से 14 माह 15 माह से देख रहे हैं कि कमो बेश 1-2 पार्टियों को छोड़कर सारी सियासी जमातें इक़्तिदार में शरीक हैं। सारी सियासी जमातें जो चारों सूबों से ताल्लुक़ रखती हैं वो शरीक इक़्तिदार हैं, लेकिन ना सियासी इस्तेहकाम नज़र आ रहा है, ना मुआशी इस्तेहकाम नज़र आ रहा है। हद ये है कि एक हुकूमत जिसमें वो तमाम जमातें शामिल हैं जो 4, 5, 6 दफ़ा इक़्तिदार में आ चुकी हैं, उनकी तमाम शराइत मानने के बावजूद IMF से स्टाफ लेवल मुआहदा नहीं करा सकी, IMF को मुतमईन नहीं कर सकी एक ऐसी मखलूत हुकूमत कि हम आपके शराइत पूरी करने के बाद आपको धोखा नहीं देंगे, आपके साथ तयशुदा मुआहदे की पासदारी करेंगे और हम मईशत को आपके दी गई गाइडलाइन के मुताबिक आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे। अब एक इदारे के साथ हमारा ट्रस्ट डेफिसिट का ये आलम है, एक इदारा हमारे साथ जो मालियाती इदारा है जो पाबंद है अपने मैनिफेस्टो की रोशनी में हमारी मदद करने के लिए, वो हम पर एतमाद करने के लिए तैयार नहीं है, तो कोई और एतमाद कैसे करेगा? यही लोग अगर फ्रेश मैंडेट लेकर आ जाते हैं तो कौन कह सकता है कि ये मामलात को आगे बढ़ा सकते हैं? इसलिए ये नहीं कि इनको तजर्बा नहीं है, इनको मालूम नहीं है। मसला ये है अवाम और हुक्मरान अशराफिया के दरमियान इतना फासला है और सबको पता है, आम आदमी को ये इल्म है कि ये लोग जो हैं मुख्तलिफ माफियाज के मकासद को आगे बढ़ा रहे हैं और उनके दबाव में हैं। उन माफियाज की मर्ज़ी की पॉलिसियाँ मुसल्लत करते हैं। इनका हमारे मुफाद से, हमारे मुस्तकबिल से, हमारे बच्चों के मुस्तकबिल से कोई ताल्लुक़ नहीं है। ये जो गैप है एक कौम और हुक्मरान अशराफिया के दरमियान, इसकी वजह से मामलात सुलझ नहीं रहे बल्कि रोज़ बरोज़ उलझते चले जा रहे हैं। तो इलेक्शन बराए इलेक्शन कोई मसला नहीं है। इलेक्शन होने चाहिए जिनका मकसद होना चाहिए कि अवाम की सही नुमाइंदगी हो, अवाम के सही जज्बात और एहसासात के मुताबिक एक हुकूमत वजूद में आए जो अवाम के मफाद को सामने रखे, अवाम के मफाद के मुताबिक पॉलिसियाँ बनाए और पाकिस्तान को आगे ले जाने की कोशिश करे। अब क्या हो रहा है कि हम कर्ज़े ले रहे हैं, कर्ज़ों की किस्तें अदा करने के लिए, तो क्या हमारे पास ऐसे इतने वसाइल मौजूद हैं कि हम इन कर्ज़ों से निजात हासिल करके आम आदमी की तालीम के लिए, आम आदमी की सेहत के लिए, आम आदमी के रोज़गार के लिए, आम आदमी के जो रोज़मर्रा तकालीफ हैं उनके इजाले के लिए कोई पॉलिसी बना सकें, कोई बजट मुख्तस कर सकें? वो तो खाना खाली है। ये जो तरक्याती बजट हमारा होता है, किसको नहीं पता कि ये सिर्फ खाने पीने का एक बंदोबस्त होता है
खा वो मुंतखब नुमाइंदे हूँ या ब्यूरोक्रेट हूँ या दूसरे लोग जो ठेकेदार लेकिन होते हैं, इरशाद अली साहब अभी भी सवाल फिर ये ना कि इलेक्शन से पहले इन बड़े मसाइल का हल है क्या? इस पे जरा इम्तियाज गुल साहब से भी उनका पॉइंट लेने दीजिएगा। इम्तियाज गुल साहब, एक तो ये बात सामने आती है कि जो इलेक्शन बराए इलेक्शन करा रहे हैं, जिसके नतीजे में मौजूदा ज़ाहिर जो सेटअप हम देख रहे हैं, जो हुकूमत सामने आएगी वो वैसी मफलूज होगी जिसका आपने बड़ा तफसीलन जिक्र किया है। या दूसरा मामला ये भी सामने लाया जाता है मुख्तलिफ हल्कों की जानिब से कि कौमी हुकूमत बना ली जाए, क्रॉस द बोर्ड मुज़ाकरात करके बड़े मसाइल को हल करें, इस्लाहात की तरफ जाके फिर इंतखाबात की तरफ जाए, लेकिन सियासी जमातें ज़ाहिर मुज़ाकरात से भी इनकारी हैं। कौन सा रास्ता आपको बेहतर नजर आ रहा है? पाकिस्तान जैसे मुल्क में हर वक्त एक खिचड़ी बनी रहेगी और उसकी बुनियादी वजह यह है कि यहाँ पे खुद गर्जी और मुनाफकत बहुत ज़्यादा है। चंद इजारादार गिरोह हैं, चाहे हुकूमत के अंदर है हुकूमत के बाहर हैं, जिन्होंने जो कि इस मुल्क के वसाइल को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करते हैं। और उसका नतीजा क्या बरामद हुआ है, यानी आप जो हम बार बार इलेक्शन की बात कर रहे हैं, इलेक्शन तो एक सीढ़ी है एक पूरे प्रोसेस में। उस प्रोसेस में जहाँ पे फ़र्ज़ किया जाता है कि तमाम मुंतखब नुमाइंदे वाक़ईतन लोगों के मुंतखब करदा नुमाइंदे होंगे। नंबर 2, वो ईमानदारी से अपने फ़राइज़ अंजाम देंगे। नंबर 3, वो अपना हल्फ जो उन्होंने उठाया है उसके मुताबिक अपने फ़राइज़ अदा करेंगे। यहाँ पे सिर्फ पहली सीढ़ी जो है वो इलेक्शन वो हो जाता है, उसके बाद बाकी जो 3 इश्यूज़ हैं वो पस पर्दा चले जाते हैं। और आपको मैं 2-3 फिगर्स अगर दे दूँ तो उससे सबको वाज़े हो जाएगा कि हम किस दलदल में फंसे हुए हैं इस वक्त। इस साल अंदाज़ा ये है कि पाकिस्तान की आमदनी, हुकूमत की आमदनी मसलन 10 खरब होगी। 10 खरब में से हमने सिर्फ कर्ज़ों, जो मुल्की और गैर मुल्की कर्ज़े हैं, उन कर्ज़ों और उनके सूद और असल ज़र की मद में कोई तकरीबन 5,000 अरब वापस करने हैं। इसी तरह कोई 5,000 अरब यानी तकरीबन निस्फ जो है वो हमने 4 सूबों को देने हैं। बिल्कुल। बाकी दिफा के लिए, तरक्याती कामों के लिए, पेंशन्स के लिए और वफाकी हुकूमत की तनख्वाहों के लिए, ये तमाम तर अखराजात हमने मज़ीद कर्ज़े लेके पूरे करने हैं। तो आप इससे अंदाज़ा लगाइए इस गंभीरियत की, इस तनाज़े की। उसके लिए आपको बड़े साफ शफाफ और पुरखुलूस लोग चाहिए, जिसकी तो शायद मुझे तो लगता नहीं है कि मौजूदा हालात में वो कर सकेंगे। क्योंकि सबसे बड़ा जो इक़दाम चाहिए होगा कि आपको अपने हुकूमत के अखराजात, हुकूमत के वसाइल खर्च करने का तरीक़ाकार तब्दील करना होगा। जैसे इरशाद साहब कह रहे थे ना, हमारा जो तरक्याती प्रोग्राम है उसमें से आधे से ज़्यादा पैसे खाए जाते हैं, महज चंद जेबों में चले जाते हैं। जब तक वो निज़ाम इनकलाबी अंदाज में, रेडिकल अंदाज में तब्दील नहीं होगा, उस वक्त तक भले पाकिस्तान की हुकूमत की आमदनी 20 खरब हो जाए, पाकिस्तान के मसाइल उसी जगह पर रहेंगे। क्योंकि आपकी जब तक माइंड सेट तब्दील नहीं होगा, वसाइल जमा करने का और फिर वसाइल को तरीके से खर्च करने का, ये माइंड सेट जब तक तब्दील नहीं होगा, उस वक्त तक पाकिस्तान तरक्की नहीं कर सकता। बिल्कुल दुरुस्त। इरशाद अली साहब, इस सारी सूरत हाल में सियासी जमातें किस कदर आप उन्हें जिम्मेदार करार देंगे सारी सूरत हाल का, कि अगर वो तमाम तर दीगर चीज़ों के मुकाबले में किसी एक नज़रिए पर या किसी एक उसूल पर डट जाएं, लेकिन उसके लिए मौजूदा सूरत हाल में हम ये देख रहे हैं कि वो सियासी जमातें एक दूसरे के सियासी वजूद को तस्लीम करने से इनकारी हैं, मुज़ाकरात से इनकार कर रही हैं, तो क्या वो माजी से ये सारी सूरत हाल से सबक नहीं सीख रहे अपने दावों के बरक्स? इन्होंने सबक सिर्फ इतना सीखा है कि जो गलतियां ये माजी में कर चुके होते हैं उनको डबल करके ये दोबारा वही गलतियां दोहराते हैं, यानी उसको दुगना करके दोहराते हैं। इसके अलावा इन्होंने माजी से कोई सबक नहीं सीखा। किसको मालूम नहीं है कि ये इस मुल्क इस वक्त जिस हाल को पहुंचा है वो किन किन गलतियों की वजह से, किस की गलतियों की वजह से पहुंचा है। लेकिन ये सारे के सारे जो इक़्तिदार में बैठे हुए हैं या इवन अपोजिशन में भी हैं, वही गलतियां दोहरा रहे हैं और ख़ुद भी सज़ा भुगत रहे हैं और अवाम और हमारा प्यारा पाकिस्तान भी उसकी सज़ा भुगत रहा है। अगर इन्होंने कोई सबक सीखा होता तो कम अज़ कम इनको पता था माजी के तजर्बात की रोशनी में कि जनाब एक दूसरे को शिकस्त देने के लिए, तहस नहस करने के लिए, सफ़ा हस्ती से मिटाने के लिए माजी में जो कोशिशें हुई वो कामयाब नहीं हुई, तो अब भी नहीं हो सकती। अगर इन्होंने सबक सीखा होता तो ये कम अज़ कम किसी
1 2 3 نکات پر متفق ہو کر صاف شفاف الیکشن کے لیے آگے بڑھتے اور لیول پلینگ فیلڈ سب کو ملتی اور اس کے روشنی میں اعتراف کرتے کہ جو بھی الیکشن جیتے گا اس کے مینڈیٹ کو تسلیم کیا جائے گا اور کوئی غیر آئینی غیر جمہوری طریقے سے اس کو محروم اقتدار کرنے کی کوشش نہیں کی جائے گی۔ اگر انہوں نے سبق سیکھا ہوتا تو کم از کم میثاق جمہوریت کی جو بات ہوتی تھی اس پر متفق ہوتے اور یہ طے کر لیتے، جس طرح انڈیا میں طے ہوا، جس طرح بنگلہ دیش میں طے ہوا کہ جو معاشی مسائل ہوں گے، جو اقتصادی امور ہوں گے، ان پر سیاست نہیں کی جائے گی۔ اگر ایک حکومت آتی ہے وہ چاہتی ہے کہ ڈاکومنٹیشن ہو اور کچھ طبقات جو ہیں وہ اس کے خلاف کھڑے ہو جاتے ہیں تو ہماری سیاسی جماعتیں جو اپوزیشن میں ہوتی ہیں وہ اس کی مدد کو پہنچ جاتی ہیں۔ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ہم نے اپنے دور میں بھی ڈاکومنٹیشن کی کوشش کی تھی اور انہی مخالفتوں کا سامنا کرنا پڑا تھا، اور ڈاکومنٹیشن اس ملک کی اکانومی کے لیے کتنی ضروری ہے۔ تو اگر یہ سبق نہیں سیکھا، اسی وجہ سے آج ہم اس دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں۔ اور پھر دوسرا جو ایشو ہے وہ یہ ہے کہ کیا قانون کی حکمرانی کے بغیر دنیا کے کسی ملک میں آپ آگے بڑھ سکتے ہیں؟ اگر جواب یہ ہے کہ نہیں تو پھر قانون کی حکمرانی یقینی کون بنائے گا؟ کیا کوئی جماعت تیار ہے قانون کی حکمرانی؟ یہاں تو جو حکومت میں ہوتا ہے وہ چاہتا ہے کہ بادشاہ کے طور پر عدلیہ بھی اس کے ماتحت ہو، اس کے احکام بجا لائے، میڈیا بھی اس کے احکام بجا لائے، سول سوسائٹی بھی اس کے احکام بجا لائے اور بادشاہ وقت کے تمام اختیارات حاصل ہوں۔ تو ظاہر بات ہے اس طرح تو معاملات چل نہیں سکتے آج کے دور میں، یعنی اس صدی میں تو یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ بادشاہ وقت بن کر اپنی مرضی چلائیں اور معاشرہ یقیناً اس وقت تو معاشرے کی اور سوسائٹی کے ڈائنامکس میں وہ تبدیل ہے۔ امتیاز گل صاحب، ہم دعوے بہت سنتے ہیں کہ جی ماضی میں ہم نے بڑی غلطیاں کی ہیں، لیکن اب ہم ان غلطیوں کو سدھارنے کے لیے ہم پارلیمنٹ میں بھی اتحاد دیکھ لیتے ہیں، ہم پارلیمنٹ کے باہر بھی ہم نے اتحاد بڑے دیکھے ہیں ماضی میں بھی۔ کیا کسی بھی عنصر سے، کسی بھی ایلیمنٹ سے آپ کو یہ لگا ہے کہ غلطی کا اندازہ ہے کہیں نہ کہیں سیاسی لیڈرشپ کو؟ اصل میں جو انتقام کا جذبہ ہے اس میں سے ہم نہیں نکل پا رہے ہیں۔ ہر شخص جو کہ عمران خان یا پی ٹی آئی کے خلاف ہے یا دوسرے پی ٹی آئی کے دوسرے اینڈ پہ ہے، ان سے آپ یہ بات سنیں، چاہے وہ سیاستدان ہے، چاہے ان کا حامی سیاسی ہے، صحافی ہے یا دانشور ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ جی دیکھیں نا ہمارے ساتھ یہ ہوا تھا، مریم کے ساتھ یہ ہوا، نواز شریف کے ساتھ یہ ہوا۔ ایک صاحب ابھی کچھ دیر پہلے کسی ٹی وی پہ تھے، وہ کہنے لگے دیکھیں نا جی جو غلطیاں ہوئی ہیں وہ ہم کیسے معاف کر سکتے ہیں، ہم گوشت پوست کے انسان ہیں، ہم سوچ رکھنے والے ہیں، ہم کیسے بھلا سکتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کیا ہوا تھا۔ تو میں نے کہا کہ اچھا اس کا مطلب ہے کہ پاکستان اس گرداب میں سے نہیں نکلے گا کہ اگر گوشت پوست کے انسان ہے تو آپ اپنے مخالفین کا گوشت پوست جو ہے وہ ایسے ہی نوچتے رہیں گے اور ان کا خون چوستے رہیں گے۔ اس کا یہ مطلب ہے، یعنی آپ تو پڑھے لکھے لوگ ہو کہ بہت بڑے وکیل ہیں جو یہ بات کر رہے تھے۔ تو میں حیران رہ گیا کہ اگر اتنے اعلیٰ عہدوں پہ فائز لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ چونکہ ہم گوشت پوست کے انسان ہیں، ہمارا ذہن ہے، لہٰذا ہم کسی کی سابقہ غلطی جو ہے وہ معاف نہیں کر سکتے ہیں۔ بھئی آپ کے ساتھ تو غلط کام ہوئے تھے، آپ آج کے غلط کام کو کیسے جسٹیفائی کر سکتے ہیں یہ کہہ کے کہ ماضی میں ہوتا رہا؟ تو مجھے تو پاکستان کا مستقبل کوئی بہت اچھا نظر نہیں آ رہا۔ ہاں ان لوگوں کے لیے بڑا اچھا ہے جو اس قسم کے دلائل دیتے ہیں، جو اس وقت ارباب اختیار بنے ہوئے ہیں، جن کے ہاتھ میں اصل اختیار ہے کہ اپنے انداز میں آئین کو بھی ڈھالتے رہتے ہیں، قانون کو بھی ڈھالتے رہتے ہیں، دلائل بھی اپنے انداز سے دیتے ہیں۔ یہ اپنے ارد گرد ان کا حلقہ بھی بڑھتا چلا جائے گا، تو امید ہے کہ ان کے لیے، ان کی آنے والی جو نسلیں ہیں ان کے لیے حالات بہت اچھے ہوتے جائیں گے۔ پاکستان کی غالب اکثریت عوام جو ہے ان کے حصے میں یہی کوڑنا آئے گا، یہی غصہ آئے گا، یہی ضلالت آئے گی، مجھے تو یہ لگتا ہے۔ حقیقت پسندانہ طور پہ اگر دیکھا جائے تو ظاہر حالات جو ہیں وہ سودمند نہیں نظر آ رہے، اور آنے والے دنوں میں بھی اب جب آپ کی سیاسی لیڈرشپ بھی یہ کہنا شروع ہو جائے کہ سخت فیصلے کرنے ہیں، ان کے اثرات عوام پر آئیں گے، تو حالات مزید کتنے خراب ہوں گے۔ الیکشنز میں جانے کے لیے کیا کوئی سیاسی نظریہ کسی سیاسی جماعت کے پاس ہے؟ اگر ہے تو نظریہ ہے کیا؟ اور یا کیا ابھی بھی الیکشنز کے عمل میں، انتخابی سیاست میں نظریوں کی کوئی اہمیت ہے یا نہیں؟ اس سے بات کریں گے اس بریک کے بعد۔
वेलकम बैक टू द शो नाज़रीन। इरशाद आरिफ साहब, हम हमेशा सुनते हैं कि सियासत नज़रिए की बुनियाद पे की जाती है। मुख्तलिफ रहनुमाओं से हमने दावे सुने कि हम बड़े नज़रियाती और उसूल पसंद सियासतदान हैं। मौजूदा सेटअप में जब मुख्तलिफ अफराद को जोड़ तोड़ करके सियासी जमातों के साथ शामिल करवा दिया जाता है, अलग धड़ों के साथ मखलूत हुकूमतें बनवा दी जाती हैं या सीट एडजस्टमेंट्स करवा दी जाती हैं, ऐसे में इलेक्शंस अगर होते हैं तो कौन सी जमातें किस सियासी नज़रिए के तहत इंतखाबात में उतरेंगी? कोई सियासी नज़रिया रह गया किसी जमात का? देखिए, सियासी नज़रिया सिर्फ एक ही है, अपना और अपने ख़ानदान का मफाद और अपने मुखालिफिन को सफ़ह हस्ती से मिटाना, इंतकाम जिसका ज़िक्र अभी हो रहा है। इसके अलावा कौन सा सियासी नज़रिया है? अगर कोई सियासी नज़रिया हो, मिसाल के तौर पर पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली का नज़रिया हो, तो फिर वो गलतियाँ क्यों दोहराई जाएँ जो माजी में हुई, जिनके नतायज भुगते सब ने। इस वक्त जो लोग इख्तियार में हैं वो एक दफ़ा नहीं, एक दफ़ा, दो दफ़ा, तीन दफ़ा सज़ाएँ भुगत चुके हैं। फांसी की सज़ाएँ, जलावतनी की सज़ाएँ, जेल, गिरफ्तारियाँ, नज़रबंदियाँ, तौहीन, तज़लील, सारा कुछ। लेकिन कोई मिजाज बदला है? बिल्कुल वही सब कुछ फिर किए जा रहे हैं और नहीं सोचते कि कल को फिर हमारी बारी आएगी। एक बात। दूसरी बात यह है कि अगर नज़रिया हो जमहूरियत को मजबूत करना, जमहूरी इदारों को मजबूत करना, आइन को मजबूत करना, आइन पर अमल दरामद करना, तो उसके लिए कुछ इक़दाम करने की ज़रूरत होती है। उसमें सबसे बड़े ज़रूरत इस चीज़ की होती है कि रूल ऑफ लॉ हो। हम कोई जो कानून है मुल्क का, ना ख़ुद तोड़ने ना किसी को तोड़ने दें। अदालतों को मजबूत किया जाए, अदालतों का एहतराम किया जाए, लेकिन सबसे ज़्यादा है कि उनके फ़ैसलों को तस्लीम किया जाए और ख़्वाह वो पसंद हूँ या ना हूँ। अगर आपने कानून की हुक्मरानी करनी है तो आपने इदारों को मजबूत करना है, पुलिस को मजबूत करना है, आपने अदलिया को मजबूत करना है, आपने जो बाकी गवर्नमेंट के इदारे हैं उनको मजबूत करना है। और सबसे बड़ी बात यह है कि अवाम को तालीम के ज़रिए शऊर की दौलत से माला माल करना है। अवाम को माली और माशी खुशहाली देकर उनको इंडिपेंडेंट करना है। लेकिन हमारे यहाँ तो ये कोई इनमें से काम नहीं हो रहा। हर एक जो इक़्तिदार में आता है उसकी कोशिश होती है कि सारे इदारे उसके मातहत हों। अवाम को जितना ज़्यादा से ज़्यादा जाहिल रखा जा सकता है जाहिल रखा जाए, पसमानदा रखा जाए। अगर कोई शख्स इस मुल्क में तालीम की वजह से या खुशहाली की वजह से आवाज़ बुलंद करे तो उस आवाज़ को दबा दिया जाए। ऐसी सूरत हाल में आप ये नहीं सोच सकते कि हम आगे बढ़ सकते हैं। एक दायरे का सफ़र है और उस दायरे में हम घूमते रहते हैं और इस खुशफहमी का शिकार होते हैं कि हम आगे बढ़ रहे हैं। आगे बढ़ने की बजाय तो हम तो पीछे जा रहे हैं। आज से 10 साल पहले, 20 साल पहले, 25 साल पहले हम बेहतर पोजीशन में थे। आज जिस सूरत हाल से हम दो चार हैं, इस कदर घुटन और इस कदर मसाइल तो परवेज़ मुशर्रफ के दौर में भी नहीं थे। तो इसका मतलब है कि हम आगे नहीं बढ़ रहे। अगर आगे बढ़ रहे होते तो हमें दुनिया इर्द गिर्द के हालात से कुछ सबक हासिल करना चाहिए था। हम माशी तरक्की के लिए कोई इक़दाम करते, हम लोगों की बेरोज़गारी ख़त्म करने के लिए कोई इक़दाम करते, गुर्बत ख़त्म करने के लिए। चीन ने 70 करोड़ लोगों को गुर्बत से निकाला है और उसके बाद खुशहाल किया है। लेकिन हम जो हमारे आज से 10 साल पहले, 20 साल पहले जो लोग खुशहाल थे वो अब बदहाली की तरफ जा रहे हैं। एक मखसूस टोला है, तबका है जो सारे जो माशी जो तरक्की होती है उसके फ़वायद समेट रहा है, सम्राट सारे अवाम तक मैसिवली आने की बजाय एक खास तबके तक पहुंच जाते हैं। इम्तियाज़ गुल साहब, क्या कोई स्ट्रॉन्ग कोई सियासी नज़रिया मामलात को या मसाइल को हल कर सकता है? और वैसे लास्ट टाइम आपने कब पाकिस्तान में नज़रिए की सियासत या नज़रिए की बुनियाद पर सियासी जमातों को इंतखाबात में उतरते हुए देखा कभी? खुद तो बहुत पुरानी बात होगी। यहाँ तो पाकिस्तान में तो जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब थे वो भी किसी नज़रिए की बुनियाद पे आए थे। वो सियासत फिर उनका नाम 2008 के इलेक्शन तक चला और उससे पहले ही यानी जब आसिफ अली ज़रदारी साहब बेनज़ीर भुट्टो साहबा के साथ उन्होंने शादी कर ली तो उसके बाद तो उनका नज़रिया अमल ख़त्म हो गया था, लेकिन फिर भी उनका नाम 2008 के इलेक्शन तक मेरा अपना ख्याल चला। उसके बाद से तो ये महज
ایک کنسٹیٹوئنسی کی حلقے کی سیاست ہے. جو سو کالڈ الیکٹیبلز ہوتے تھے وہ الیکٹیبلز کو بھی ابھی کافی دھچکا لگ گیا ہے. جو کچھ ہم نے گزشتہ سال 1.5 سال کے دوران دیکھا ہے جو ان کے خلاف بیانیہ چلا ہے. اور وہ آپ دیکھ لیجئے کہ جب لودھرا میں بھی بائی الیکشن ہو رہا تھا تو یہ کہا جاتا تھا کہ چونکہ جہانگیر ترین نہیں ہیں جو کہ عمران خان کے ATM ہوتے تھے تو وہ ان کو ووٹ نہیں پڑیں گے, لیکن ریکارڈ تعداد میں عمران خان یا PTI کو ووٹ پڑے. تو اس سے وہ جو الیکٹیبلز والا بیانیہ ہے یا وہ جو اپروچ ہوتی تھی وہ کسی حد تک وہ ڈینٹ ہوئی ہے, اور وہ میرا خیال ہے بڑا کلیئر پتہ چل جائے گا اگر PTI اس انتخاب میں نہ ہوئی یا اس کو باقاعدہ سسٹمیٹیکلی نہ حصہ لینے دیا گیا تو آپ دیکھیں گے کہ اس الیکشن میں ووٹرز کی شرکت کی تعداد بہت کم رہے گی. ووٹنگ ٹرن آؤٹ سے آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ اندازہ ہو جائے گا کہ کتنا کوئی اعتماد اب اس ایسے نظام پہ رہ گیا ووٹرز کا. جی بالکل, میں یہی کہہ رہا ہوں کہ عوام کا اعتماد اس نظام پہ, عوام کا کیا باہر کے لوگوں کا بھی اس پہ اعتماد نہیں. اسی لیے IMF تک آج تک IMF نے کبھی نہیں کہا تھا, تو انہوں نے بھی اپنے جو باقاعدہ ایک بیان ہے 4 لائن کا اس میں لکھ دیا کہ ہمیں امید ہے کہ پاکستان کے موجودہ سیاسی اور آئینی مسائل کا حل پرامن انداز میں تلاش کیا جائے گا. امتیاز صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ اس آرگومنٹ کو کہاں تک بائی کرتے ہیں؟ یہ کہا جاتا ہے کہ جی اگر جمہوری نظام کا تسلسل رہتا, انتخابات تسلسل کے ساتھ ہوتے اور سیاسی جماعتوں کو 5 وقت کی آئینی مدت پوری کرنے کی اجازت دی جاتی اور وہ کرتی تو آج شاید کچھ نئے چہرے سیاست میں آ جاتے, اور جو ہم آج دکھ کا اظہار کرتے ہیں مخصوص خاندانوں یا مخصوص چہروں کا, ان کے متبادل کوئی نہ کوئی سیاسی لیڈرشپ ہمارے پاس ہوتی. کیا آپ یقین کرتے ہیں اس آرگومنٹ پہ؟ نہیں دیکھیں یہ بالکل فضول سا آرگومنٹ ہے. آپ کا جو بنیادی نظام ہے اگر وہی تبدیل نہیں ہو رہا ہے, یعنی جو برطانوی دور حکومت کا کرمنل پروسیجر کوڈ ہے, جو ہمارا گورننس رجیم ہے, جس انداز میں فیصلے ہوتے ہیں, اپروولز ہوتی ہیں, پروکیورمنٹ ہوتی ہے, بنیادی طور پہ آج بھی پاکستان کی بیوروکریسی, سول ملٹری بیوروکریسی 19ویں صدی کی ذہنیت کے ساتھ رہ رہی ہے, اسی طور طریقے سے چل رہی ہے. اس دور میں جو تقاضے ہیں وہ آپ جا کے دیکھ لیں, متحدہ عرب امارات میں دیکھ لیں, جنوبی کوریا میں, اور دوسرے ایون بھارت میں جا کے دیکھ لیں. ہمیں اس کے لیے وہ لوگ چاہیے جن کو جو کہ اس نظام کے نیچے سے اوپر آئے ہیں, جن کو پتہ ہے کہ غربت کیا ہوتی ہے, جن کو پتہ ہے کہ محدود وسائل کیا ہوتے ہیں, جنہیں پتہ ہے کہ لوڈ شیڈنگ کیا ہوتی ہے, گرمی میں سفر بغیر AC کے ٹیکسی میں کیا ہوتا ہے, جن کو پتہ ہوتا ہے کہ جب میں 1 کلو چینی خریدتے جاتا ہوں تو مجھے کتنے پیسے دینے پڑتے ہیں. ہمارے ہاں تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کو تو پتہ بھی نہیں ہوتا اپنے کچن کا کون کچن چلا رہا ہے, 5-5 10-10 کروڑ کی گاڑیوں میں گھوم رہے ہوتے ہیں جو ہمارے فیصلے کر رہے ہوتے ہیں. آپ کو یاد نہیں مریم اورنگزیب نے کہا تھا کہ ہم پورے 2000 روپے دیں گے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے, پتہ نہیں 10 دفعہ انہوں نے کہا کہ پورے 2000 روپے. ان سے کہ پوچھے کہ بی بی 2000 روپے کی اب حیثیت کیا ہے, آپ اتنا بڑا احسان کر رہی ہیں. اور بلاول بھٹو نے بھی یہی کہا کہ ہم 2000 روپے کر رہے ہیں 1000 سے, ایز اف کہ 2000 روپے سے ان کا پورا مہینے کا خرچہ چل جائے گا. تو بڑے اس قسم کی اگر قیادت آپ کے اوپر مسلط ہو تو خاک پاکستان کے مسائل حل کرے گی ان قوانین کی مدد سے جو کہ آج سے 150 سال پرانے ہیں. بالکل درست. ارشاد عارف صاحب, کیا آپ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ اگر تسلسل سے انتخابات ہوتے تو ہمارے پاس شاید متبادل قیادت ہوتی, یا آپ بھی یقین رکھتے ہیں کہ چونکہ نظام کی بنیادی اسٹرکچرل معاملات اس طرح کے ہیں کہ یہی مخصوص اشرافیہ ہے, اسی نے اقتدار میں آنا ہے, اور جس طرح سے آپ بات کر رہے تھے دائرے کا سفر ہے وہی جاری رہتا؟ میں بالکل اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ اگر آپ انتخابات کی ایک رسم پوری کریں گے تو بالکل اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. انتخابات کا مطلب یہ ہے کہ عوام اپنے آزادانہ رائے سے جس شخص کو منتخب کریں اسی کو ایوان میں آنے, بیٹھنے اور قانون سازی کا حق حاصل ہو. اور یہ ووٹ نہ دباؤ سے حاصل کیا جائے, نہ یہ ووٹ کسی لالچ سے اور پیسے دے کر حاصل کیا جائے, اور نہ یہ ووٹ جو ہے کسی لسانی اور نسلی اور مذہبی بنیاد پر حاصل کیا جائے. ایک شفاف طریقے سے انتخابات کا عمل اگر آگے بڑھتا ہے تو یقیناً جو لوگ عوام کے حقیقی نمائندے ہوں گے وہ اس سسٹم کو چینج کرنے کی بھی کوشش کریں گے اور مافیاز کا مقابلہ کرنے کی کوشش کریں گے, عوام کی فلاح و بہبود کے لیے اقدامات کرنے کی کوشش کریں گے. لیکن ہمارے ہاں تو یہ ہوتا ہے کہ ایک رسم پوری کی جاتی ہے, اور وہ لوگ جو آتے ہیں
یعنی ابھی کراچی میں انتخابات ہوئے بلدیاتی، وہاں جو صورتحال ہمارے سامنے آ رہی ہے، سب جان رہے ہیں کہ ایک 15,000 ووٹ لینے والا جو ہے وہ ہار رہا ہے، 4,000 والا ووٹ والا جیت رہا ہے۔ ہمارا نظام عجیب و غریب نظام ہے کہ یہاں صوبائی قومی اسمبلی کے الیکشن ہوتے ہیں، ایک حلقے سے ایک آدمی 8,000 ووٹ لے کے قومی اسمبلی میں پہنچ رہا ہے، دوسرے حلقے سے 95,000 ووٹ لے کے پہنچ رہا ہے۔ تو اس عدم توازن کے ساتھ اور اس موجودہ مکروہ سسٹم کے ساتھ جو انتخابات ہوں گے وہ نہ تبدیلی لا سکتے ہیں، بالکل اب درست کریں شاہ صاحب، مسائل کی نشاندہی تو ہم نے کی ہے، بہت تفصیلاً کی ہے، اور یہ بات بھی درست ہے کہ ان مسائل کے حل کے لیے گراس روٹ لیول سے وہ قیادت سامنے آنے چاہیے جس کو حقیقی مسائل کا ادراک ہو، لیکن سٹرکچرل ریفارمز ایسے کون سے ہوں گے اور وہ کیسے کیے جائیں گے جس سے وہ گراس روٹ لیول سے قیادت اوپر آئیں، ان تمام حل پر بات کریں گے اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ٹو دی شو ناظرین۔ امتیاز گل صاحب، آپ نے بہت درست نشاندہی کی کہ ہمیں اس نظام میں نیچے سے اوپر ایسے لوگ لانے چاہیے جو حقیقی طور پر مسائل کو سمجھتے بھی ہوں، جو ایک عام شخص کے ہیں اور اس کو ظاہر حل بھی کر سکتے ہوں، لیکن جس طرح کا انتخابی سسٹم ہے آپ بہت بہتر اس کو سمجھتے ہیں، انتخابات کے لیے نامینیشن پیپرز فائل کرنے سے لے کر انتخابی دن تک وہ تمام تر جو ایک گھن چکر بنا دیا گیا خرچوں کا، انتخابی حلقوں کو مینج کرنے کا، پولنگ ایجنٹس کو مینج کرنے کا، لوگوں کو گھروں سے باہر نکالنے کا، یہ ایک عام شہری کس طرح سے کر سکے گا جو چاہتا تو ہے کہ وہ مسائل حل کرے لیکن ان تمام تر مشکلات میں پڑ جاتا ہے؟ یہ سٹرکچرل ریفارمز کیسے لائی جا سکتی ہیں؟ یہ تو تمام سیاسی جماعتوں کو، رہنماؤں کو مل کے کرنا پڑے گا۔ ظاہر ہے اب مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جب مارشل لا آتا ہے یا فوجی حکمران آتے ہیں، وہ بھی قوانین میں تبدیلی کی بجائے پھر جوڑ توڑ میں لگ جاتے ہیں، اپنے سروائیول کے چکر میں لگ جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ملک کے جو بنیادی سٹرکچر ہے، چاہے ان کا تعلق انتخابات سے ہے، چاہے ہمارے روزانہ کے گورننس کے ساتھ ہے، وہ اور بلکہ ایون انصاف کے ساتھ ہماری جو عدلیہ ہے وہ بھی تو جو کرمنل پروسیجر کوڈ ہے اس کی بنیاد پہ چل رہی ہے، جو کہ 1870-80 کا ہے۔ تو جب تک ہماری سیاسی اشرافیہ اور فوجی اشرافیہ، جو کہ ظاہر ہے وہ بھی ایک کی سٹیک ہولڈر ہیں اس نظام کے، وہ مل کے یہ فیصلہ نہیں کر لیں گے کہ ہم نے اس نظام میں ہماگیر دورس تبدیلیاں لانی ہیں، وہ تبدیلیاں جو ہمیں دوسرے ملکوں کے برابر لا کھڑا کریں گورننس کے جو بنیادی پیمانے ہیں اس حوالے سے، اس وقت تک بڑا مشکل ہوگا، کیونکہ ایک ایسے نظام میں جہاں پہ تمام ارکان اسمبلی یہ سمجھتے ہیں کہ جو سالانہ ترقیاتی پروگرام ہے اور پبلک پروکیورمنٹ سسٹم، یہ بنیادی طور پہ ان کے لیے آئندہ انتخابات کے فنڈز یقینی بنانے کا ایک ذریعہ ہے، ان کی ذاتی ترقی کا، ذاتی کھاتے بینک بیلنس بڑھانے کا ایک ذریعہ ہے، وہ پھر اس نظام کو کیوں تبدیل کریں گے؟ تو اسی طرح جو الیکٹورل پروسیس ہے، جب اگر یہی لوگ سمجھتے ہوں کہ ہم نے اپنے علاقے میں ہاریوں کو، جو کسان ہیں، چند سرپنچ ہیں گاؤں میں، آپ نے 200-300 لوگوں کو اکٹھا کر کے ان میں کچھ لاکھ روپے تقسیم کر کے ان کو کہہ دے کہ آپ نے ووٹ ہمیں دلوانا ہے۔ اب آپ دیکھیے دیہی علاقوں میں کافی سارے حلقوں میں، خاص طور پہ سندھ میں، ایک کیپٹیو ووٹ ہے، یعنی آپ 7-8-10 ہزار ووٹ خرید لیتے ہیں، اس کی بنیاد پہ آپ الیکشن جیت جاتے ہیں، پھر کہتے ہیں جی یہ جمہوریت کا بہت بڑا تحفہ ہے، ہم تو انتخاب جیت کے آئے ہیں، حالانکہ اگر اس کی اسکروٹنی کی جائے تو ہر جگہ پہ اس انداز میں، مطلب بہت ساری جگہوں پہ، بہت سارے حلقوں میں کیپٹیو ووٹ ہوتا ہے جو کہ ہار اور جیت کا فیصلہ کرتا ہے۔ تو جب تک تمام سیاسی جماعتیں اس پہ راضی نہیں ہوں گی، لیکن آپ نے دیکھا کہ ایک الیکٹرانک ووٹنگ سسٹم متعارف کروانے کی کوشش کی گئی گزشتہ دور حکومت پہ، انہی لوگوں نے اس کی مخالفت کی، اور انہی وجوہات کی بنا پہ جن کا میں ذکر کر رہا ہوں کہ جب آپ الیکٹرانک ووٹنگ سسٹم آ جائے جس کے مطابق آدھے گھنٹے کے اندر پورے ملک سے تقریباً زیادہ تر نتائج آ جاتے ہیں، یہ خود کو پھر نہیں سمجھتے، اپنے لیے اس کو سوٹیبل نہیں سمجھتے، کیونکہ پھر مینیپولیشن نہیں ہو سکتی ہے۔ لہٰذا جو سٹیٹس کو ہے، جس کو کہتے ہیں موجودہ نظام کے شراکت دار ہے، وہ تبدیلی نہیں چاہتے ہیں،
وہ اسی وجہ سے پاکستان کا تمام نظام جو ہے ریاست یوں ہی سسکتے آگے بڑھے گی. بالکل درست ہے. ظاہر ہے وہ یہ سٹیک ہولڈرز تبدیلی اس لیے نہیں چاہتے obviously کیونکہ اگر یہ تبدیلی آگے جس کی بات امتیاز گل صاحب آپ بھی اپنے تجزیے میں کریں تو اس کا براہ راست نقصان انہی شراکت داروں کو ہوگا. ارشاد عارف صاحب اب اگر انہوں نے ہی تبدیلی لانے کے لیے فیصلے کرنے ہیں, ساتھ بیٹھنا ہے, اول تو جس کے لیے راضی نہیں ہے, لیکن اس تبدیلی کے لیے اگر انہوں نے فیصلے کرنے ہیں جو اسٹرکچرل ریفارمز کی صورت میں انہی کو نقصان پہنچائے گی, اگر عام شہری عام لوگوں کے مسائل کا ادراک رکھنے والا شخص پارلیمنٹ میں آتا ہے تو پھر یہ ارتقائی عمل کیسے ہوگا, یہ اسٹرکچرل ریفارمز کیسے ہوں گے پھر ارشاد عارف صاحب؟ اچھا, گزارش یہ ہے کہ ریفارمز اگر نہ بھی ہو پائیں یا نہ ہوں, جو ہو چکی ہیں یا جو قوانین بن چکے ہیں اس پر عمل درآمد بھی تو نہیں ہوتا نا. پرابلم یہ ہے, مثال کے طور پر اگر ملک میں مضبوط سیاسی جماعتیں نہیں ہوں گی, ایسی سیاسی جماعتیں جن کے اندر خود الیکشن ہوں شفاف نوعیت کے, جن کے ہاں اپنا کوئی احتساب کا نظام ہو, جس میں ٹکٹ جو ہیں وہ لیڈر تقسیم نہ کریں بلکہ حلقے کے عوام اور حلقے کے جو کارکنان ہیں وہ فیصلہ کریں کہ کون اس ٹکٹ کا مستحق ہے, اور ایسا سسٹم اس جماعت کے اندر ہو کہ ویٹو پاور لیڈر کو بھی حاصل نہ ہو. ایسی سیاسی جماعتیں اگر وجود میں آ جائیں تب بھی یہ کام ہو سکتا ہے, لیکن یہ وجود میں نہ آ رہی ہیں نہ آنے دی جاتی ہیں. جب بھی کوئی جماعت مضبوط ہونے لگتی ہے تو اس کو توڑ پھوڑ کا شکار کر دیا جاتا ہے, اس کو توڑ پھوڑ کر رکھ دیا جاتا ہے تاکہ کوئی مضبوط جماعت وجود میں نہ آئے جہاں ورکر کی سنی جاتی ہو, جہاں فیصلے میرٹ پر ہوتے ہوں, جہاں فیصلے شفافیت کے ساتھ ہوتے ہوں اور جمہوری انداز میں ہوتے ہوں. اگر یہ سیاسی جماعتیں ہوں تو تب بھی معاملات درست ہو سکتے ہیں. دوسری چیز جو ہے کہ جو ہمارے ہاں پرابلم جو ہے وہ یہ نہیں ہے کہ کوئی ہمارے ہاں قوانین بہت برے ہیں, سارے قوانین جو ہیں اشرافیہ کی حمایت کے لیے یا مدد کے لیے نہیں. جو عوام کے لیے مفید قوانین ہیں ان پر عمل درآمد نہیں ہونے دیا جاتا, یعنی صرف طاقتور کو وہ فائدہ پہنچا سکتے ہیں, غریب کے باری جب ارشاد عارف صاحب آپ نے اپنی گفتگو میں بھی ذکر کیا کہ جب جماعت مضبوط ہونے لگتی ہے اس کو کمزور کر دیا جاتا ہے. عارف صاحب آپ سے یہ سوال ہے ارشاد عارف صاحب کہ جماعت جب مضبوط ہوتی ہے تو اس کو کمزور اسی فارمولے کے تحت کر دیا جاتا ہے کہ جو اس کے ساتھ وہ جو جنہیں ہم انتخابات یا سیاسی موسم میں پرندے کہتے ہیں ان کے تھرو سے بلیک میل کر کے کمزور کر دیا جاتا ہے. بات اب بحث ہماری دوبارہ اس پوائنٹ پر آ گئی ہے کہ ابتدائی طور پر اگر ہم نے مسائل کا حل کرنا ہے تو آغاز میں ان سیاسی مفاد پرستوں کو کیسے ڈسکریج کیا جائے, ان کو کیسے سیاسی عمل سے مائنس کیا جائے جو شاید بہت سارے مسائل کی وجہ ہیں. اس میں جو سب سے اہم کردار ہے وہ عوام کا ہے. عوام جب تک صرف اس چکر میں رہیں گے, قیمے والے نان کے چکر میں رہیں گے, منظم رائے عامہ جو ہوتی ہے وہ حکومت کو بھی راہ راست پر رکھتی ہے, منظم رائے عامہ جو ہوتی ہے وہ مافیاز کا بھی راستہ روکتی ہے, اور منظم رائے عامہ جو ہوتی ہے وہ قانون پر عمل درآمد کی راہ بھی ہموار کرتی ہے. ہمارے ہاں پرابلم جو سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ عوام بھی اس تمام خرابی کے برابر کے حصے دار ہیں. یہ نہیں کہا جا سکتا کہ عوام کے ہاں تو تبدیلی کی امنگ موجود ہے لیکن لیڈرشپ اچھی نہیں ہے. عوام کا بھی ایک بڑا حصہ جو ہے وہ مفاد پرستی کا شکار ہے, وہ صرف اپنے ذاتی مفاد کو دیکھتا ہے, وہ اپنے آج کو دیکھتا ہے, کل کے بارے میں وہ نہ اپنے کل کے بارے میں سوچتا ہے نہ اپنے اولاد کے کل کے بارے میں سوچتا ہے, ملک کے بارے میں سوچنا تو درکنار. اور یہی اس مافیا کی جو ایلیٹ کلاس ہے بہت بڑی کامیابی ہے کہ اس نے اس قوم کو جاہل رکھا ہے, پسماندہ رکھا ہے, محتاج رکھا ہے اور منظم رائے عامہ تشکیل نہیں ہونے دی. اس کے بعد ذمہ داری بنتی ہے میڈیا کی, لیکن میڈیا بھی جس طرح کی پابندیوں کا شکار رہا ہے اس کی وجہ سے وہ رائے عامہ کی تشکیل میں اپنا کردار ادا نہیں کر پاتا. پھر اس کے بعد آتی ہے ادارے جو ہوتے ہیں ہمارے, عدلیہ ہے, پولیس ہے, باقی ادارے ہیں, لیکن وہ بھی اسی مافیا کے دباؤ میں بھی ہوتے ہیں اور مفاد پرستی کا شکار بھی ہوتے ہیں, جس کی وجہ سے یہ ایک ایسا گھن چکر ہے, وہ مرغی پہلے انڈا پہلے والی بحث ہے کہ جس کا کوئی سرا ہمیں مل نہیں رہا. امتیاز گل صاحب آپ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم مسائل کے حل کی طرف جائیں تو جو بحث جنریٹ ہوگی وہ چکن ایگ جنریٹ ہی ہوگی, اس میں ذمہ داری تمام سٹیک ہولڈرز پر ہر لیول پہ ڈالی جاتی رہے گی, حل کوئی نہیں نکلے گا؟ ایسا ہی ہے جی. دیکھیں یہاں پہ اس وقت 2-3 معیشتیں چل رہی ہیں.
एक मीशत FBR के नीचे है, दूसरी मीशत जो कि ज़्यादातर कैश पे है, कोई 70-80% वो निजी शोबा चला रहा है, और एक मीशत है जो कि जनरल हेडक्वार्टर यानी मुसल्लह अफवाज के जो इदारे हैं उनकी है। अब वो इदारे ज़्यादातर कुछ टैक्स देते हैं, कुछ टैक्स नहीं देते। वो तमाम इदारे स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड भी नहीं हैं, जबकि 70-80% कारोबार जो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज का है वो कैश में होता है, और कैश का ज़्यादातर कारोबार FBR में रजिस्टर नहीं होता। इसी तरह रियल एस्टेट जो है वो तकरीबन 90% बग़ैर रजिस्ट्रेशन के होता है। तो जब तक ये बुनियादी, इसको एबरेशंस कहते हैं, मालूम नहीं उसको उर्दू में उसका क्या तर्जुमा है, कि जब तक इस किस्म के जो इस्तिस्ना मौजूद रहेंगे मईशत में, वो मईशत तरक्की नहीं कर सकती। आप जब तक तमाम लोगों को बराबर का चांस नहीं मिलेगा, जब तक तमाम लोगों को एक मुनासिब अंदाज में टैक्सेशन नहीं होगी, जब तक टैक्सों की शरह मुनासिब नहीं होगी, यानी अभी जो FBR है वो तो एक प्रेडेटर के तौर पे करता ही है कि जहाँ जिस नज़र आ गया पहले से टैक्स नेट में है उसी पे वो मजीद टैक्स लगाना शुरू कर देते हैं, बजाय यानी जो भी कवानीन हैं उन पर इंप्लीमेंटेशन अक्रॉस द बोर्ड हो, उसमें पिक एंड चूज ना किया जाए कि किस पे इंप्लीमेंट करना है, किस पे किस तरह नहीं करना। बहुत बहुत शुक्रिया इम्तियाज़ गुल साहब, इरशाद आरिफ साहब हमारे साथ मौजूद है। नाज़रीन, प्रोग्राम बड़ी बात से मुझे इजाज़त दीजिए, आपसे दोबारा मुलाकात होगी ऐलान के बाद।